سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى أقصى الذي باركنا حوله لنوريه من آياتنا إنه هو السميع البصير آمنت بالله وصدق الله العظيم وصدق رسوله نبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بادۂ توحید کے مت والو شمی رسالت کے پروانوں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں آئیے کچھ باتیں سننے سنانے سے قبل ہم اپنے دستور کے مطابق آقا نامدار مدنی تاجدار رسولوں کے سردار دونوں عالم کے مالک و مختار شفیع روز شمار حبیب پروردگار آقا دو جہاں معراج کے دولہا ارواح نافدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہدیہ درود میں جس طریقے سے پڑھاؤں میرے ساتھ مل کر پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وعلى آلك وصحابك وصحابك يا نور الله يا نور الله صلى الله تعالى صلى الله تعالى عليك وسلم عليك وسلم درود پاک پڑھ لیجیے اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم ظاہر اکرام وابن کریم صلاۃ والسلام علیک یا سیدی مکی مدنی عرشی یا نوری یا حبیبی یا منجائی یا مولائی یا آقا یا سیدی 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 یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تاجدار اہل سنت امام عشق و محبت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ قصیدہ معراج میں کچھ اس طرح سے اپنے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں وہ سروری کشوری رسالت جو عرش پر جلوگر ہوئے تھے وہ سروری کشوری رسالت جو عرش پر جلوگر ہوئے تھے نئی نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے نئی نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے لیے ہیں بہار ہو شادیاں مبارک چمن کو آبادیاں مبارک بہار ہو شادیاں مبارک چمن کو آبادیاں مبارک ملک فلک اپنی اپنی لئے میں یہ غر نادی قبولتے تھے اور جب عرش پہ پہنچے تو آواز آئی بڑے محمد قریب احمد قریب آ سرور ممجد بڑے محمد قریب احمد قریب آ سرور ممجد نثار جاؤں وہ کیا ندا تھی وہ کیا سما تھا وہ کیا موزی تھی نثار جاؤں وہ کیا ندا تھی وہ کیا سما تھا وہ کیا موزی تھی اور کس سے دور میدان سے ہوتا ہے آیا خود سے جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں ماشاءاللہ بڑی پیاری بزم سجائی گئی ہے اللہ سجانے والوں کو آنے والوں کو لانے والوں کو سننے والوں کو سنانے والوں کو جو کسی وجہ سے نہیں آ سکے ان سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ شب معراج کی برکت عطا فرمائے اور آپ جتنے وقت یہاں بیٹھے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ایک ایک سانس پر اللہ تعالیٰ ثواب عطا فرمائے گا میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں شب معراج قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے جس کا معنی مفہوم یہ ہوتا ہے
کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندہ خاص کو رات کے چھوٹے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصا تک تاکہ دکھائی جائے اسے نشانیاں جس کی گرد و گرد برکتیں رکھی ہے. بے شک اللہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, ہم اہل سنت والجماعت کا عقیدہ حضور کے زمانے سے لے کر اب تک 1450 سال یہی عقیدہ ہے کہ اللہ کے رسول تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے معراج کا شرف عطا فرمایا, یعنی رجب کی 27ویں شب کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب کو مسجد حرام سے مسجد اقصا تک کا سفر, وہاں سے آسمانوں کا سفر, پھر اس کے بعد جہاں رب نے چاہا وہاں اتنا سفر اپنے محبوب کو کرایا اور اپنی دیدار سے مشرف فرمایا. یہ ہمارا عقیدہ ہے. دنیا میں کئی فرقے آئے, کئی فرقائے باطلہ آئے اور رہتی دنیا تک آتے رہیں گے. اس دور میں بھی اعتراض کرنے والے تھے, طرح طرح کے اعتراض کیے گئے. سب سے پہلا اعتراض کہ ایک عام انسان آسمانوں کا سفر, جبکہ یہاں سے پہلے آسمان کا جو سفر ہے وہ 500 سال کی دوری پر, وہاں سے دوسرے آسمان کا سفر پھر 500 سال کی دوری پر, ساتوں آسمان, یعنی ایک انسان زمین سے آسمان کی سیر اتنے کم وقت میں کر کے آ جائے کہ ان کا بستر بھی گرم رہے, زنجیر بھی ہلتی رہے, اتنے کم وقت کے اندر وہ زمین پر لوٹ کے آ جائے, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس دور میں بھی اعتراض کیا گیا. اب سب سے بڑا اعتراض جو آج کیا جاتا ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج شریف پر, وہ اعتراض کیا ہے کہ گئے کیسے. سب سے بڑا اعتراض تو کیا ہے کہ گئے کیسے, ایک انسان نے اتنا لمبا سفر اتنے کم وقت میں کیسے کر لیا. اور وہ سوال بھی, وہ اعتراض بھی سائنس کے ٹیکنالوجک دور کے اندر کیا جا رہا ہے. افسوس کی بات ہے کہ آج میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, سائنس کہتی ہے کہ اگر ایک تار ہو, الیکٹرک تار ہو, اور اس کا ایک حصہ ہمارے پاس ہو اور اس تار کا دوسرا جز جو ہے پوری دنیا میں پھیلا کر وہیں پر لایا جائے اور اس میں کرنٹ دوڑایا جائے, پوری دنیا میں اس تار کو پھیلا دیا جائے اور اس میں کرنٹ دوڑا دیا جائے, بجلی دوڑا دی جائے, تو وہ پوری دنیا کا سفر وہ کرنٹ جو ہے صرف 7 سیکنڈ میں طے کرتا ہے. کتنے سیکنڈ میں؟ 7 سیکنڈ میں. اب آپ اندازہ لگائیے بجلی کس نے بنائی ہے؟ انسان کی تخلیق ہے, انسان نے بنائی ہے. اس بجلی کی اتنی طاقت کہ پوری زمین پوری دنیا کا سفر وہ 7 سیکنڈ میں کر لے. اللہ اکبر. انسان کے بنائی ہوئی بجلی کی طاقت کا یہ عالم ہے تو اللہ کے نور مصطفیٰ پیارے کا عالم کیا ہوگا؟ یہ تو انسان کی بنائی ہوئی کریٹیوٹی ہے بجلی کہ اس نے 7 سیکنڈ میں وہ دنیا کا گشت کر لے. اللہ, اب سورج کو لیجیے. سورج کی روشنی زمین پر لاکھوں لاکھ کلومیٹر کی رفتار میں پر سیکنڈ 9 لاکھ کلومیٹر کی رفتار میں زمین پر آتی ہے. کتنے؟ 9 لاکھ کلومیٹر کی رفتار میں سورج کی روشنی, سورج کا نور زمین پر 9 لاکھ کلومیٹر کی رفتار میں کتنی تیزی سے زمین پر سورج کی روشنی, سورج نکلتا ہے اور روشنی چند منٹوں کے اندر پوری دنیا کے اندر پھیل جاتی ہے. لوگ تب کیوں اعتراض نہیں کرتے کہ ایک سورج ہے, ایک سورج ہے, اس سورج کی روشنی جو ہے, اس سورج کا نور جو ہے زمین پر سیکنڈ کے اندر اتنی رفتار کے ساتھ آ جا رہا ہے کہ سیکنڈ کے اندر پوری زمین پر پھیل جا رہا ہے. اللہ اکبر. جب سورج کے نور کا یہ عالم ہے تو میرے مصطفیٰ تو اللہ کا نور ہے. میرے مصطفیٰ اللہ کا نور ہے. اور یہ سورج کیا ہے؟ یہ سورج غلام مصطفیٰ ہے.
اور اس نے اپنی غلامی کا ثبوت دے دیا تھا مقام صحبہ پر جب علی کی نماز اور نماز عصر تک ہوئی آقا نے اشارہ کر دیا اس نے غلامی کا ثبوت دیتے ہوئے وہ ڈوبا ہوا سورج جو کسی کے لیے نہیں پلٹتا میرے مصطفیٰ کے اشاروں سے پلٹ گیا تو جب غلام کی طاقت کا یہ عالم ہے اس سورج جو مصطفیٰ کے صدقے میں بنایا گیا اس کی طاقت کا یہ عالم ہے کہ وہ 9 لاکھ کلومیٹر کی رفتار زمین پر آ جاتا ہے اللہ اکبر محمد مصطفیٰ تو اللہ کی نور ہے اور سورج مصطفیٰ پیارے کا غلام ہے تو میرے آقا کی نور اور میرے آقا کی رفتار کا عالم کیا ہوگا لوگ اعتراض کرتے کہ وہ حضور ایک انسان کیسے جا سکتا ہے ارے جب انسان کی بنائی ہوئی روشنی اتنی تیزی سے بجلی اتنی تیزی سے جا سکتی ہے تو اللہ کا نور زمین سے آسمانوں پر نہیں جا سکتا جب سورج کی روشنی آسمان سے زمین پر اتنی رفتار میں آ سکتی ہے اللہ کا نور نہیں آ سکتا بات تو یہ ہے اللہ اکبر میرے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں شیطان اللہ کی سب سے بدترین مخلوق سب سے بدترین مخلوق سب سے رذیل مخلوق سب سے ذلیل مخلوق کون ہے ابلیس ہے ابلیس پوری دنیا میں گھومتا ہے ورلڈ ٹور کرتا ہے سیکنڈ میں کبھی شمال میں کبھی جنوب میں کبھی مشرق میں کبھی مغرب میں ایسٹ ویسٹ نارتھ ساؤتھ وہ سب جو ہے چند منٹوں کے اندر پہنچ جاتا ہے اب دنیا کے کسی بھی انسان سے پوچھئے تجھے گناہ کون کراتا ہے لیکن میں شیطان کے بیکار میں آ گیا بمبئی والے بھی یہ کہتے ہیں گناہ کیوں کرتے تو بولے شیطان نے بیٹھا دیا کیرلا والے بھی یہ کہتے ہیں میں پوری دنیا کے اندر شیطان جو مردود مخلوق ہے اس کا پاور اتنا کہ وہ منٹوں میں دنیا کا گرد کر لے رہا ہے منٹوں میں مشرق سے مغرب پہنچ جا رہا ہے شمال سے جنوب پہنچ جا رہا ہے تو ماننا پڑے گا کہ جب مردود مخلوق کی طاقت کا یہ عالم ہے تو محبوب مصطفیٰ کی طاقت کا عالم کیا ہوگا جب خدا کے دشمن کی طاقت کا یہ عالم ہے تو خدا کے حبیب محمد رسول اللہ کی طاقت کا عالم کیا ہوگا وہ کیوں نہیں جانتے جب شیطان سفر کر سکتا ہے اتنی تیزی سے سفر کر سکتا ہے سب جگہ منٹوں میں پہنچ سکتا ہے اللہ کے نبی تو نور خدا ہے اللہ کے نبی تو حبیب خدا ہے جب دشمن خدا کو اتنی طاقت ہے تو حبیب خدا کو کتنی طاقت ہوگی اللہ کے نبی کو کتنی طاقت ہوگی اللہ اکبر میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں یہی نہیں معراج پر بہت سارے اعتراض آج کے اس دور کے اندر نام نہاد مولوی بھی کرتے ہیں اب انہیں مولوی کیا کہا جائے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں کہتے ہیں کہ یہ تو سپنا تھا ایک خواب تھا ایک خواب تھا جو حضور کو دکھایا گیا یعنی وہ کہتے ہیں کہ یہ صرف ایک خواب تھا اور کوئی اس میں کوئی ریئلٹی نہیں ہے معراج کا سفر ہونا یہ صرف ایک خواب ہے اللہ میں کہوں گا اللہ اکبر حضور نے جب یہ بات مکہ کے کافروں کے درمیان کی ابو جہل نے جیسے سنا ابو جہل کی لائٹ جل گئی کہ بڑا اچھا موقع ہے محمد کیوں اس طرح سے بیٹھے ہو کیا نئی بات لے کے آئے ہو کہا کل رات میں مسجد اقصی سے مسجد حرام سے مسجد اقصی تک گیا کہ وہاں سے میرے رب نے مجھے آسمان کی سیر کرا حضور نے ابو جہل سے کہا ابو جہل نے کہا آسمانوں کی سیر بھی کر لی کہا ہاں آسمانوں کی سیر بھی کر لی اب ابو جہل کو ہضم نہیں ابو جہل نے کہا تم مکے والوں کے سامنے یہ بات کہو گے ہاں ضرور کہوں گا تحدیث نعمت کے طور پہ ضرور کروں گا کہ ہاں میرے رب نے مسجد حرام سے اقصی تک کا سفر اور وہاں سے آسمانوں کی سیر مجھے کروائی اللہ اکبر مکے والوں کو جمع کیا گیا سارے مکے کے کفار بھی بیٹھے ہوئے ہیں صحابہ اکرام بھی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ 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 کے رسول فرماتے ہیں میں مسجد حرام سے اقصی گیا صدیق اکبر کہتے سچ فرمایا یا رسول اللہ سچ فرمایا یا رسول اللہ صدیق تو ساتھ میں نہیں تھے مگر صداقت کا اعلان کر رہے ہیں تصدیق کر رہے ہیں آقا آپ نے سچ کہا وہاں پھر وہاں سے آسمان پہ گیا آسمان کی سیر کی ابو بکر کہتے ہیں سچ کہا یا رسول اللہ آقا آپ نے سچ فرمایا اللہ اللہ سارے مکہ کے کافر پریشان ہو
سے کہ اللہ اکبر یہ محمد اور نہیں کیا بات لے کے آئے. ایسا بھی ہو سکتا ہے 30 دن کا سفر کوئی منٹوں میں منٹوں سے کم میں کیسے طے کر سکتا ہے. کہا یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آتی, آپ کیسے جا سکتے ہو. اللہ اکبر مکے کے کفاروں کا اعتراض ہی یہ بتا رہا ہے کہ بات خواب کی نہیں ہے, حقیقت کی ہے. اگر خواب کی بات ہوتی تو کفار مکہ اعتراض نہیں کرتے. اگر میں کہوں کہ بھائی کل خواب میں میں ابھی تھوڑی دیر پہلے سویا تھا تو میں تو کیا مدینے چلا گیا. آپ بولو گے صبح میں لو, پھر ابھی میں کہوں گا آپ بھی کہوں گے کہ وہاں وسیم صاحب مدینے چلے گئے سبحان اللہ. عجائب میں بولے گا میں تو بغداد چلا گیا ابھی تھوڑی دیر پہلے, بغداد چلا گیا. تو آپ کیا کہو گے؟ خواب میں چلے گئے تھے بھائی. تو آپ کیا کہو گے؟ سبحان اللہ کہ بھائی آپ جانتے ہو خواب میں ایوری تھنگ از پاسبل, کچھ بھی ہو سکتا ہے. ابھی میں کہوں گا میں خواب میں بھی لندن پیرس ورلڈ ٹور کر کے آیا تو آپ کہوں گے گئے بھی ہوں گے. خواب کی بات تو خواب پہ اعتراض بولو, خواب پر اعتراض نہیں کیا. خواب میں اگر میں ابھی حقیقت کی بات کر دوں کہ ٹھیک ہے ابھی میں بیان کرنے کے لیے بیٹھا 12 بجے, ابھی 5 منٹ پہلے میں امریکہ میں تھا, آپ بولو گے سی ایس آر بھی دے رہے ہیں. 10 منٹ پہلے میں افریقہ میں تھا, ابھی ورلڈ ٹور کر گیا مغرب کے بعد, آپ بولو گے سی ایس آر دے رہے ہیں. کیونکہ اب بات حقیقت کی ہے تو آپ اعتراض کریں گے. تو مکے کے کافروں نے بھی اعتراض کیا, پتا کیا چلا اگر حضور کہتے کہ میں خواب میں گیا تو مکے کے کافر اعتراض نہیں کرتے. حضور نے کہا حقیقت میں گیا ہوں, تبھی تو انہوں نے اعتراض کیا, تبھی تو اعتراض کیا. اللہ اکبر. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ابو بکر کہتے تھے ہاں گئے ہیں, کہا مکے سے مسجد حرام, کہا ہاں گئے ہیں, مسجد حرام سے مسجد اقصا, کہا صدق یا رسول اللہ, سچ فرمایا, کہا اس کے بعد آسمان کی سیر کی, صدق یا رسول اللہ, سچ فرمایا. اس کے بعد جب محفل برخاست ہو گئی اللہ اکبر, ایک کافر نے کہا چلو آپ کہتے ہو گئے ہو گئے ہو تو ذرا مسجد اقصا کا نقشہ بتا دو, نقشہ بتا دو کہ بھائی وہاں کے دربار کہاں ہے, دروازے کہاں ہے, کھڑکیاں کدھر ہے, اور اس کا رنگ کیسا ہے, کس طرف ہے اس کا دروازہ, کون سا دروازہ کدھر کھلتا ہے, سب بتا دو. حضور تھوڑے کنفیوژن میں تھے, آپ حضور سوچ سوچ کے بتا رہے تھے کیونکہ بھائی حضور کھڑکیاں گننے تھوڑی گئے تھے, دروازے گننے تھوڑی گئے تھے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تھوڑے مغموم ہوئے اللہ نے جبریل کو بھیجا, کہا جبریل میرا محبوب تھوڑا پریشان نظر آ رہا ہے, اے جبریل ایک کام کر مسجد اقصا کو اٹھا کے محبوب کی نگاہوں کے سامنے رکھ دے, محبوب پہ جائے اور اقصا بیان کرتے جائے. جبریل نے فرمایا زمین پہ آئے اقصا کو اٹھا کر مصطفیٰ کے سامنے رکھ دیا. اقصا کو دیکھ رہے ہیں, اقصا کو دیکھتے ہیں, مسجد اقصا کو دیکھتے ہیں. لوگوں نے پوچھا جالیا کدھر, جالیا ادھر ہے, دروازہ کدھر ہے, دروازہ ادھر ہے, کھڑکی کدھر ہے, کھڑکی ادھر ہے. کہا محمد تم نے سچ کہا, مسجد اقصا بالکل ایسی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, معراج مصطفیٰ, مبلغ سنی دعوت اسلامی. ہاں بالکل سچ کہا, بالکل سچ کہا, ایسا ہی ہے. اللہ اس کے بعد اب کافروں میں بھی بڑے شانے ہوتے ہیں, دیوبندی میں بھی شانے ہوتے ہیں. اس میں بھی ایک تھا, اس نے سوال کر لیا کہ محمد ہمارا ایک قافلہ ہے, بتاؤ وہ وہاں سے تو نکل گیا ہے, اب بتاؤ وہ مکہ کب پہنچے گا. آقا نے بول کون دیا, بوت کے دن پہنچ جائے گا. ٹھیک ہے بوت کا دن آیا, سب دیکھ رہے ہیں کب آئے گا قافلہ, کب آئے گا, سب پہاڑوں پہ چڑھ گئے, قافلہ دیکھ رہے ہیں کب آئے گا قافلہ, چلو دیکھ لیں کب آئے گا قافلہ, سب دیکھ رہے قافلہ نہیں آیا. سورج ڈوبنے والا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بارگاہ الہی میں عرض کی, اور جب حضور دعا کرے تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اللہ اللہ اجابت کا سہرا, عنایت نہ جوڑا, دلہن بن کے نکلی, دلہن بن کے نکلی, اجابت نے جھک کر گلے سے لگایا, بڑی ناز سے جو دعائے محمد صلی اللہ. حضور نے دعا کی کہ مولا مجھے رسوا نہ کریے, میں نے کہہ دیا ہے اونٹ کے دن کابل آ جانے. اللہ اللہ, حضور نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی کہ مولا تیرے دل کو روک دے, تیرے دل کو روک دے تاکہ وہ قافلہ صبح ہونے سے پہلے, جو سورج غروب ہونے سے پہلے آ جائے. اللہ نے دعائے مصطفیٰ کو قبول فرمایا, اور اس کے بعد سورج کو روک دیا گیا. جو کفار مکہ دیکھ رہے ہیں, حضور نے فرمایا تھا کہ قافلہ بروج کے دن آئے گا, ابھی تو سورج ڈوبا بھی نہیں تھا کہ قافلہ آج تک نہیں.
اللہ اکبر حضور نے بتا دیا بوت کے دن. اس کے پاس کافر کہتے ہیں کہ ہاں محمد بہت بڑے جادو لے رہے. اللہ تو حضور اگر خواب میں جاتے تو خواب میں تو آدمی کہیں کی بھی صبر کر لیتا ہے لیکن خواب پر اعتراض نہیں کیا جاتا. ابھی اگر کوئی یہ کہہ دے کہ بھائی میں نے دیکھا ایک بہت بڑی ٹرین ہے, ٹرین میں فرسٹ کلاس سیکنڈ کلاس تھرڈ کلاس ڈبے ہیں اور ڈبے کے آگے ایک چھوٹا سا چوہا ہے جو پوری ٹرین کو گھسیٹ رہا ہے اور 100-150 کی اسپیڈ میں چلا رہا ہے. کتنے کی اسپیڈ میں؟ 150 کی اسپیڈ میں چلا رہا ہے بلٹ ٹرین کی طرح, جیسے پی ایم صاحب کہتے ہیں. تو آپ بھی بولو گے کہ بھائی یہ جھوٹوں کا گرو گھنٹہ لگ رہا ہے, اتنی بڑی ٹرین کو چوہا کھینچ سکتا ہے؟ آپ بولیں گے بھائی بھائی ٹرین میں تو چلنے کی طاقت ہے پر چوہے میں کھینچنے کی طاقت یہ تھوڑی نہ ہو سکتا. اب جاہد بھائی نے کہا, جاہد بھائی مثال کے طور پہ نام لیا, جاہد بھائی نے کہا میں نے تو دیکھا ایک انجن ہے, اس انجن کے پیچھے پہاڑ کھینچ کے آ رہے ہیں, کوئی انجن پہاڑ کو کھینچ رہا ہے, گھروں کو کھینچ رہا ہے, عمارتوں کو کھینچ رہا ہے, دریا کو کھینچ رہا ہے. میں بھی دیکھ رہا ہوں کہ جاہد بھائی کو تو دھوپ لگ گئی, کیسے ہو سکتا ہے؟ میں کہوں گا جائیں تو جنجن میں تو کھینچنے کی طاقت ہے پر پہاڑ میں چلنے کی طاقت نہیں ہے, گھروں میں چلنے کی طاقت نہیں ہے. یہاں پر تو بات جب بنے گی جب محرک طاقتور ہو, محرک میں چلانے کی طاقت ہو اور متحرک میں چلنے کی صلاحیت ہو تب بات بنے گی. اگر میں کہوں ایک انجن ہے اور وہ 30-40 ڈبوں کو کھینچ رہا ہے, آپ آرام سے کہہ دیں گے ہاں ایسا ہو سکتا ہے کہ نہیں؟ پر چوہے والی بات آپ قبول نہیں کرو گے کیونکہ وہاں لے جانے والا طاقتور نہیں ہے. آپ انجن والی بات جو جاوید بھائی نے کی اس کو بھی ایکسپٹ نہیں کرو گے کیونکہ وہاں چلنے والے میں صلاحیت نہیں ہے. لیکن یہاں تو لے جانے والا خدا ہے, جانے والا مسلمان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, اعتراض بنتا ہی نہیں ہے. جانے والی ذات خدا کی ہے اور لے جانے والی ذات سورج کو موڑنے, سورج کو مٹانے والے اور زمین پر کھڑے رہ کر چاند کے ٹکڑے کرنے والے محمد مصطفیٰ کی ذات ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, ہی نہیں کہ وہ جان اس جان اور معراج ہو نہ سکے. اللہ اکبر. تو پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں پتہ چلا اور میرے آقا نے کہا ہی کہا ہے کہ میں گیا ہوں. حضور نے کہا ہی نہیں ہے کہ میں گیا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ اسرا بعبدہ, حضور نہیں گئے, اللہ فرماتا ہے میں پاک ہوں. مصطفیٰ نے تھوڑی کہا ہے کہ میں گیا ہوں. اے لوگوں سن لو, اللہ پاک ہے, خدا فرما رہا ہے میں پاک ہوں. جھوٹ بولنے سے پاک ہوں, ہر ایک سے پاک ہوں. سنو میں کہتا ہوں محمد نہیں گئے, محمد کو میں لے کر گیا ہوں, محمد کو میں لے کر گیا ہوں. جب لے جانے والی ذات خدا کی ہے, اب اگر کوئی بندہ اعتراض کرے کہ کیسے گئے تو اس سے کہہ دینا بھائی اعتراض کرتا ہوں تو خدا بھی خدا, کیونکہ حضور نے تھوڑی کہا ہے, کہا تو خدا نے ہے میں لے گیا. بولو محبت سے اللہ اللہ اللہ, اللہ کی شان تو کیا ہے؟ ان اللہ علی کل شیء قدیر, میرا مولا تو ہر شے پہ قادر ہے. اس نے اتنا قادر ہے, اتنا قادر ہے کہ بغیر ماں باپ کے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا, محمد کو پیدا فرمایا, بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا فرمایا. اتنی شان والا ہے میرا خدا تو وہ تو بڑی قدرت والا ہے اور اسی قدرت والے رب نے فرمایا سبحان الذی اللہ پاک اسرا بھی عبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے خاص کو رات کے چھوٹے سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی. پتا چلا بات تو ویسی ثابت ہو گئی, اللہ نے فرمایا میں لے کے گیا, بات ایسی ثابت ہو گئی. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ پہنچ گئے. اب میں آپ کو یہ پوچھنا چاہوں گا کہ بھائی حضور کو معراج ہے, اس میں خاص طور پہ دھیان یہ چیزوں کا رکھا جاتا ہے کہ بھائی معراج کس کو ہوئی, معراج کب ہوئی, ہے کہ نہیں, معراج کب ہوئی, معراج کس نے کرائی, اور معراج جسمانی تھی کہ روحانی,
ہمارے علماء نے ایک شارٹ ضابطہ دے دیا کہ اتنی ساری حدیثیں یاد کرو گے ہے کہ نہیں, اتنی ساری آیتیں یاد کرو گے. ہمارے علماؤں پر اللہ تعالیٰ کرو رحمت نازل فرمائے. انہوں نے کیا ضابطہ دے دیا کہ اتنے بحیز میں نہ پڑھو, صرف معراج کو یاد کرو. سبحان اللہ, کیسے یاد کرو؟ میم عین وا الف جیم, کتنے حروف ہے؟ پہلا حروف کون سا؟ دوسرا عین, تیسرا را, چوتھا پانچواں جیم. کون گیا ہے تو میم سے محمد گئے. سبحان اللہ, کون گیا ہے تو معراج کی میم سے محبت محمد گئے ہیں. اور کہاں پر گئے ہیں؟ معراج کہاں کی ہوئی ہے؟ تو معراج کا عین کہتا ہے عرش کی ہوئی ہے. معراج کا را کہتا ہے, اے لوگوں معراج دن میں نہیں ہوئی ہے, را کہتا ہے معراج رات میں ہوئی ہے. الف کہتا ہے معراج محمد تھوڑی پہ ہے. اللہ کہتا ہے معراج کی ہے, الف کہتی ہے کہ وہ تو اللہ نے کروائی ہے. اور معراج کی جھیل کہتی ہے لوگوں معراج روحانی نہیں, معراج مصطفیٰ, معراج مصطفیٰ. معراج تو جسم اور روح کی ہوئی ہے. اگر جسم کی صرف جسم کی معراج ہوتی تو تذکرہ جسم کا ہوتا, روح کی معراج ہوتی تو تذکرہ روح کا ہوتا. لیکن اللہ نے فرمایا بھی اب بھی ہی اب تو بنتا ہے جسم اور روح کے ساتھ. جب جسم اور روح ملتی ہے تب بندہ بنتا ہے. اللہ اکبر, اب معراج نور کو ہوئی تو کیوں ہوئی؟ یہ تو تھا کہ معراج کی چل رہی, جب معراج حضور کو کیوں ہوئی, کس وجہ سے ہوئی؟ معراج میں جب حضور تشریف لے گئے, آپ مسجد حرام سے اقصا گئے, وہاں سے آپ نے آسمانوں کی سیر کری اور اس کے بعد پیغمبروں سے آسمانوں پہ ملاقات کری, جنت کا نظارہ کیا, جہنم کا نظارہ کیا. ایک سائنٹیفک اعتراض اور اٹھایا جاتا ہے کہ بھائی آسمان میں جو ہے وہ ایک طبقہ جو ہے آسمان کا بالکل سرد ہے, اور اس کے اوپر کا طبقہ بالکل نار کی طرح جہنم کی مطلب گرم طبقہ ہے. یعنی آسمان کے اوپر جانے کے بعد ایک طبقہ ایسا آتا ہے کہ وہاں پر اتنی ٹھنڈک ہے, اتنی ٹھنڈ ہے کہ اگر آدمی کا جسم وہاں سے وہاں پر جائے تو خون رک جائے, اس کا جو بلڈ سرکل ہے وہ رک جائے. اور دوسرا طبقہ ایسا ہے کہ آدمی وہاں جائے تو وہ جل کے راکھ ہو جائے. تو حضور گئے تو کیسے گئے؟ ایک دم بچوں سے سیکھنے مل جاتا ہے. بچے کبھی کبھی کیا کرتے ہیں, موم بتی جلدی ہوتی ہے نا, اس میں سے آگ کی موم بتی کی لو کے اوپر بچے سے انگلی ڈال کے آگ پار کرتے ہیں, کرتے کہ نہیں؟ کس نے کس نے دیکھا ہے اور کیا بھی ہوگا, کتنے لوگوں نے کیا ہے؟ اللہ اللہ, یہ اعتراض کا جواب دماغ میں رکھ لینا. بہت سارے لوگ آئیں گے اعتراض کرنے کے لیے کہ بھائی حضور اس سرد مقام سے کیسے گزرے, حضور اس آگ والے مقام سے کیسے گزرے. تو بچوں سے سیکھو, بچے بتاتے ہیں کہ جب آگ جلائی جاتی ہے تو اس کی لوگ میں سے کتنے بھی مرتبہ اسپیڈ میں ہاتھ لگا نکال لو, آدمی کا ہاتھ جلتا ہے؟ جلتا ہے. کیوں نہیں جلتا ہے؟ آپ کا کام تو جلانا ہے, لیکن اس لیے نہیں جلتا ہے کہ بہت اسپیڈ میں نکال لیا جائے. ہمت ہے تو کوئی اسی پہ رکھ کے بتا دے, لیکن نہیں. وہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی براق کی رفتار تو کتنی تھی, جہاں اس کی نگاہ پڑتی تھی وہاں اس کا پہلا قدم ہوتا تھا. تو حضور اتنی تیزی سے گزرے. میرا دستان کہتا ہے اللہ نے فرمایا ہوگا مصطفیٰ یہ آگ کا جو راستہ ہے محبوب تیزی سے گزار لے, کہیں ایسا نہ ہو تیرے قدم کی برکت سے یہ ٹھنڈا ہو جائے. ورنہ تیرے غلام کو دیکھا گیا ہے کہ جب تیرے غلام پر آگ جل رہی تھی تو نے کہہ دیا یا نار کنی برنو و سلامن, جب تمہیں سلامتی والا دعا فرما دی تو تیرے غلام پر دنیا کی آگ ٹھنڈی ہو گئی. اے محبوب تو تیزی سے گزر جا, کہیں ایسا نہ ہو تیرے قدم یہاں رکے اور اس قدم کی برکت سے آگ سرد ہو جائے, اور اگر یہ آگ سرد ہو گئی تو دنیا کا نظام درم برم ہو جائے گا. اور مجھے بھی دنیا تھوڑے دن بچ رہی ہے, نظام درم برم نہیں کرنا ہے. آپ تیزی سے گزر جاؤ اے حبیب, تیزی سے گزر جاؤ. تو حضور وہاں سے تیزی سے گزر گئے. اب وہ سفر میں کیا کیا ہوا وہ تفصیل تو آپ سنتے رہتے ہیں.
کہ اللہ کے نبی مسجد حرام سے جب مسجد اقصا پہنچے تو راستے میں آپ نے دیکھا کہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ رہے ہیں اپنی قبر میں. کیا کر رہے ہیں نماز پڑھ. حضور نے دیکھا قبر میں موسیٰ علیہ السلام نماز پڑھ. وہاں سے گئے مسجد اقصا پہنچے. مسجد اقصا پہنچنے کے بعد اللہ اکبر آپ نے دیکھا کہ سارے انبیاء حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے انبیاء وہاں پر موجود ہیں اور ایک چیز کی تیاری ہو رہی ہے کہ حضور آئے اور نماز پڑھا دے. جبریل نے اذان دی حضور سے عرض کی یا رسول اللہ یہ سب مقتدی ہے آپ امام ہو نماز پڑھا دیجیے. سبحان اللہ. اب حضور نے مسجد اقصا میں نماز پڑھائی اور مقتدی کون ہے بھائی؟ اللہ اللہ. شکیل بھائی غفور بھائی وکیل بھائی نہیں ہے. آدم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام نوح علیہ السلام اللہ اکبر داؤد علیہ السلام 1,24,000 کم و بیش پیغمبر اسلام حضور کی اقتدا میں بڑے بڑے معجزات کا جن سے ظہور ہوا وہ پیغمبر حضور کی اقتدا میں نماز پڑھ رہے ہیں. اور کیوں پڑھ رہے ہیں نماز؟ کیونکہ جانتے ہیں امام کی خوبیاں مقتدیوں میں منتقل ہوتی ہیں. ہم سب تو ایک ایک دو دو چنچن خوبیاں والے ہیں لیکن یہ مصطفیٰ کو اللہ تعالیٰ نے سارے پیغمبروں کی خوبیوں پہ جامع بنا کر بھیجا ہے. آج ان کے پیچھے نماز پڑھ لے تو ان کی خوبیوں کا صدقہ ہمیں مل جائے. نماز پڑھ لی اب وہاں پر بھی موسیٰ علیہ السلام اس سب میں بھی کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام اور اللہ عیسیٰ علیہ السلام بھی وہاں. اور عیسیٰ علیہ السلام کون ہے؟ قرآن کہتا ہے عیسیٰ علیہ السلام کو فوراً نقل کرتا ہے کہ اے میرے ماننے والوں تم جو گھر میں رکھتے ہو جو کھاتے ہو جو بچاتے ہو میں سب جانتا ہوں. تم میں سب جانتا ہوں جو تم کھاتے ہو جو تم پیتے ہو جو تم بچاتے ہو جو تم رکھتے ہو میں سب جانتا ہوں. اور وہ حضور کے مقتدی. بولو محبت سے. ارے یار حضور کے مقتدی کا پاور یہ کہ وہ سب جانے اور امام صاحب نہ جانے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ امام تو وہی بنتا ہے جو مقتدیوں سے افضل ہو. امام وہی بنتا ہے جو مقتدیوں سے افضل ہو. میرے آقا سارے انبیاء سے افضل تھے افضل ہے اسی لیے تو امامت پر چڑھایا گیا. اللہ اکبر. تو امامت فرمائی اور دیکھا وہاں پر بھی موسیٰ علیہ السلام آسمان پہ پہنچے پھر آدم علیہ السلام ملے ادریس علیہ السلام ملے پھر آسمانوں پہ پہنچے وہاں دوسرے پیغمبر یحییٰ علیہ السلام ملے پھر آگے پہنچے دوسرے اور دیگر پیغمبروں کی زیارت ہوئی آخری آسمان پہ پہنچے پھر وہاں پر موسیٰ علیہ السلام. حضور مسجد حرام سے نکلے دیکھا نماز پڑھ رہے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام. مسجد اقصا پہنچے وہاں پر بھی دیکھا سب میں کھڑے ہوئے موسیٰ علیہ السلام. عرش پر پہنچے وہاں بھی نبی نے دیکھا اور یہاں پر بھی موسیٰ علیہ السلام. اور موسیٰ علیہ السلام حضور کی آمد سے 2,500 پہلے وصال فرما رہے ہیں. اب دیکھیں حضور اللہ کی بارگاہ میں کہ مولا اے محبوب ایک دوست جب اپنے دوست سے ملنے آتا ہے تو کچھ لے کے آتا ہے آپ بھی کچھ لے کے آئے ہو. عرض کیا اللہ التحیات للہ والصلوات والطیبات ساری قولی عبادتیں ساری فعلی عبادتیں ساری مالی عبادتیں اے اللہ میں تیرے لیے لے کے آیا ہوں. ہم التحیات میں پڑھتے ہیں نا اللہ تعالی نے فرمایا السلام علیک ایھا النبی نبی تم پر سلام ہو. جب حضور نے دیکھا کہ اللہ کی طرف سے رحمت کی بارش ہو رہی ہے تو حضور نے ہم غلاموں کو یاد فرما لیا والسلام علی عباد اللہ الصالحین میری امت کے نیک بندوں پر بھی سلام ہو رہا ہے. جب حضور کا اور اللہ کا یہ پیار فرشتوں نے دیکھا پکار اٹھے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشهد ان محمد رسول اللہ. ہم گواہی دیتے ہیں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد عربی اللہ کے سچے بندے ہیں اور اللہ کے سچے رسول ہیں. کم بولا مجھے بھی کچھ چاہیے. ہاں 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 میں نے آپ کے لیے تحفہ رکھا ہے. کیا تحفہ بولا؟ 50 نمازیں تیری امت کے لیے. اللہ اللہ کتنی نمازیں؟ 50 وقت کی نماز تیری امت کو دے رہا ہوں. حضرت موسیٰ لے کے آئے حضرت حضور علیہ السلام والسلام 50 نماز خوش لے کے آئے کہ میری امت کو نماز مل گئی. حضور بہت خوش ہو رہے تھے کہ میری امت کو نماز مل گئی 50 وقت کی نماز مل گئی. آج ہم نماز پڑھنے میں ہمیں اللہ اکبر وقت نہیں ملتا ہے اور اذان ہوتی ہے تو ہمیں گھبراہٹ ہونے لگتی ہے.
آج ہمارا نمازوں میں دل نہیں لگنا, لیکن میرے آقا کو جب نماز معراج شریف میں ملی تو حضور کتنے خوش ہو رہے کہ میری امت کو اللہ تعالیٰ نے سب سے عظیم تحفہ عطا فرما دیا اور نماز عطا فرما دی, 50 وقت کی نماز عطا فرما دی. موسیٰ علیہ السلام ملے, عرض کیا رسول اللہ محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت جو میں نماز نہیں پڑھ سکی, کہا جائیے اور کم کرا کے لائیے. حضور گئے اور اللہ سے قیاس کرنے لگے کہ مولا اتنی میری امت نہیں پڑھ سکے گی, ٹھیک 45 لے کے جاؤ. 45 لے کے آئے, پھر موسیٰ علیہ السلام ملے, کہا کتنی, کہا 45 لے کے آئے ہو, کہا آپ کی امت اتنی بھی نہیں پڑھ سکے گی. پھر گئے, 45 سلام اللہ کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے, مولا میری امت اتنی بھی نہیں پڑھ سکتی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے تباہ کم کر دی. حضور آتے گئے, موسیٰ علیہ السلام کہتے گئے یا رسول اللہ 40 نہیں پڑھ سکے گی, حضور نے کم کرا لی 35, کہا اتنی بھی نہیں پڑھ سکے گی. پھر حضور گئے کم کرائے, یا رسول اللہ 30 بھی نہیں پڑھ سکے گی, 25 بھی نہیں پڑھ سکے گی. آخری آقا گئے, نوبی مرتبہ گئے, مولا 5 نماز بچی تھی. پھر موسیٰ علیہ السلام ملے, کہا محبوب اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت اتنی بھی نماز نہیں پڑھ سکے گی. کہا اے موسیٰ اب مجھے کم کرانے میں شرم, اب مجھے 5 نمازوں سے کم کرانے میں کیا کی ہے, حیا حیا. ہمارے آقا 5 نمازوں سے کم کرانے میں حیا محسوس کرے, شرم محسوس کرے, ہمیں 5 نمازیں چھوڑنے میں شرم نہیں آتی ہے. افسوس کی بات, سر عام نماز چھوڑ دیتے ہیں. حضور کو 5 سے کم کرانے میں حیا ہے, ہمیں 5 چھوڑنے میں حیا ہے. بن داڑ نماز بتانے کا مطلب کہ آقا علیہ موسیٰ علیہ السلام ملے, اتنی بھی نہیں پڑھ سکی. آقا نے کہا موسیٰ علیہ السلام اب اس سے زیادہ کم کرانے میں مجھے حیا آ رہی ہے. آقا 5 نمازوں کا تحفہ لے کر اپنے غلاموں کے لیے زمین پر تشریف لے آئے. اب میں بعد میں یہ کروں گا کہ بھائی موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پاس سے تو حضور کتنی نماز لے کے آئے تھے, بولو بولو, کم کس نے کرائی؟ اب موسیٰ علیہ السلام تو انتقال کر چکے تھے. اب جو لوگ قبر والوں کو نہیں مانتے ہیں انہیں چاہیے کہ جتنی حضور نے لائی تھی اتنی ہی پڑے, انہیں اتنی ہی پڑھنی پڑے گی جتنی حضور لے کے آئے تھے, کیونکہ وہ تو کسی غیر کی مدد نہیں چاہتے. ہم تو قبر والوں کی مدد کو مانتے بھی ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے ہماری نمازوں میں مدد کم کر مدد کروائی اور 50 سے 5 کروائی. یہ موسیٰ علیہ السلام کا امت مصطفیٰ پہ احسان ہے. اب جس کو موسیٰ کی مدد نہیں لینی ہے وہ 50 پڑے, اور جسے موسیٰ کی مدد لینی ہو وہ 5 پڑے. اور دوسری بات یہ بھی پتا چل گئی, موسیٰ علیہ السلام مسجد حرام سے حضور گزرے تو وہاں پر نماز پڑھ رہے ہیں, مسجد اقصیٰ میں دکھائی دے رہے ہیں, ساتھ میں آسمان پہ دکھائی دے رہے ہیں, اللہ اکبر. اور یہ سفر جو تھا وہ سیکنڈ سے بھی کم ٹائم کا تھا. اس سے پتا چل گئی بات یہ کہ اللہ کے بلگزیدہ بندے کو اللہ نے وہ طاقت دی ہے کہ وہ سیکنڈ سے بھی کم حصے کے اندر زمین پر بھی رہ سکتے ہیں اور آسمانوں پر بھی رہ سکتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کی مدد بھی ثابت ہو گئی اللہ, اور میرے آقا کا اختیار بھی ثابت ہو گیا. کیسے؟ اللہ تعالیٰ نے تو ایک مرتبہ بلایا, بولو بولو کتنی مرتبہ بلایا؟ ایک مرتبہ بلایا, لیکن میرے مصطفیٰ 9 مرتبہ اپنے پاور سے گئے, اللہ کی دی ہوئی طاقت سے گئے. ایک مرتبہ خدا نے بلایا, حضور کم کرانے کے لیے اپنی مرضی سے گئے. اللہ اکبر, یہ پاور اور یہ طاقت اللہ تعالیٰ نے مصطفیٰ کو عطا کروائی ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانو, تو معراج شریف کی راہ سے یہ ساری چیزیں بھی ہمیں سمجھ میں ملتی ہے, سیکھ میں ملتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے معراج کا جو شرف عطا فرمایا ہے اس رات پہ امت پر اتنا بڑا احسان بھی فرمایا ہے, اور ہمیں بزرگان دین کی طاقت بھی بتا دی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میں اپنے برگزیدہ بندوں کو کتنی طاقت عطا فرمائی ہے. اب حضور گئے, پہلی مرتبہ 5 نماز پڑھ کرائی, بچی کتنی؟ 45. پھر گئے, پھر 5 نماز پڑھ, بچی کتنی؟ 40. پھر گئے, پھر 5 نماز پڑھ آئی, بچے کتنی؟ 35. حضور جاتے رہے, نمازیں کم کراتے رہے. جب آخری وقت حضور اللہ کی بارگاہ میں گئے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب سے فرمایا, محبوب بات تو بڑی عجیب ہو گئی. کہا مولا کیسی عجیب ہو گئی؟ کہا محبوب جتنی مرتبہ آئے
اپنے حبیب اے حبیب اپنی امت سے تو کتنا پیار کرتا ہے, جب بھی آئے تو صرف نمازیں کم کرائی, ثواب تو دھڑا کے دھڑا رہ گیا, ثواب تو ویسے کے ویسا رہ گیا. اللہ اکبر. تو حضور کو معراج کی معراج کیوں بھی, ایک ریزن یہ بھی تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جنت کے نظارے کرانے تھے, اپنا دیدار کرانا تھا. اب جنت کے نظارے کیوں کرائے گئے؟ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے مسلمانوں کی جان کو خرید لیا ہے بدلہ جنت کا, جنت کے بدلے میں مسلمانوں کی جان کا سودا کر لیا ہے بدلہ جنت کا, جنت کے بدلے میں. اللہ اکبر. مولا سودا ہوا کس سے؟ کہا تم تو غلام ہو, غلاموں سے سودے تھوڑی ہوتے ہیں. میں نے تو مالک کو بلایا تھا جسے تمہاری جانوں کا مالک بنایا ہے, اسے عرش پہ بلایا, اس لیے محبوب میرے غلاموں کی جانوں کی جنت, جانوں کی قیمت جنت ہے. ایک نظر آپ کے دیکھ لو, جنت برابر ہے, جنت برابر ہے, اس لیے عرش پر بلایا کہ غلاموں کی جانوں کی قیمت دیکھ لی جائے, بدلہ جنت کا. اللہ اکبر. میرے آقا علیہ السلام کی طرف بھی بلایا. ایک حکمت اور, اور وہ حکمت حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام بہت سارے پیغام بنائے, سب نے ایک ہی دعوت دی, توحید کی دعوت, توحید کی دعوت, اللہ ایک ہے. آدم علیہ السلام نے کہا اللہ ایک ہے, تو ہم نے پوچھا آدم علیہ السلام آپ نے دیکھا ہے؟ کہا دیکھا نہیں پر اللہ ایک ہے. موسیٰ علیہ السلام آئے, آپ نے دعوت دی لا الہ الا اللہ, اللہ ایک ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. موسیٰ سے پوچھا گیا آپ نے دیکھا ہے کہ اللہ ایک ہے؟ کہا دیکھا نہیں ہے پر اللہ ایک ہے. ابراہیم علیہ السلام آئے, قوم کو دعوت دی اور کہا لا الہ الا اللہ, کہو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. قوم نے سوال کیا ابراہیم کیا تم نے خدا کو دیکھا؟ کہا نہیں دیکھا ہے. اس کے بعد حضرت نوح آئے, نوح علیہ السلام والسلام آئے, انہوں نے بھی دعویٰ کیا اللہ ایک ہے. قوم نے پوچھا نوح کیا تم نے خدا کو دیکھا ہے؟ کہا نہیں نہیں میں نے خدا کو دیکھا نہیں ہے, پر خدا ایک ہے. عیسیٰ علیہ السلام آئے, ہر پیغمبر آئے, عیسیٰ علیہ السلام آئے, انہوں نے بھی دعویٰ کیا خدا ایک ہے. قوم نے پوچھا اے عیسیٰ کیا تم نے دیکھا ہے؟ کہا اللہ ایک ہے. کہا دیکھا تو نہیں ہے پر خدا ایک ہے. اللہ ہو کر سب نے آئے لیکن دل دیکھے گواہی دی. اللہ کو آدم علیہ السلام نے نہیں دیکھا, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہیں دیکھا, بلکہ موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے تمنا کی اے مولا سب سوال بہت کرتے ہیں, ایک جھلک دکھا دے, تیرا دیدار کرنا چاہتا ہوں. موسیٰ علیہ السلام اللہ کے کلیم, اللہ سے صرف تکلیم جنہوں کو ملا, جنہوں نے اللہ سے کلام کروایا, اور اتنے عظیم پیغمبر ہیں اولو العزم پیغمبروں میں سے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ سے جب بھی جو دعا مانگی اللہ نے قبول فرمائی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا مانگی اے اللہ میری قوم چٹیل میدان میں دھوپ میں ہے, تو ان پر سایہ کر دے. وظل وظل اللہ علیکم الغمامہ, اور اللہ تعالیٰ نے ان پر ابر کا سایبان کر دیا. پھر موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی مولا میری قوم بھوکی ہے کھانا عطا فرمایا. وانزلنا علیکم المن والسلوى, اللہ نے آسمان سے من والسلوى نازل کر دیا. دعا کی مولا میری قوم پیاسی ہے, موسیٰ یا قومی اے میرے مولا میری قوم پیاسی ہے پانی عطا فرما. اللہ نے کہا موسیٰ وہ پتھر پہ اپنا عصا مار, اس سے پانی کے بارہ چشمے پھوٹ جائیں گے. آپ نے پتھر پہ عصا مارا, پانی کے چشمے پھوٹ پڑے اور ساری قوم نے اپنا اپنا چشمہ پہچان لیا. سب باتیں اللہ تعالیٰ نے مان لی. پھر اللہ تعالیٰ سے عرض کی اللہ اب دیدار کرا دے, نہیں دیکھ سکتے. سب بات مان لی. جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا دیدار بھی کہا دے, تو بھی دیکھ سکے, اللہ نے نہیں کہا کہ کوئی نہیں دیکھ سکتا, بلکہ کہا لن ترانی موسیٰ تو نہیں دیکھ سکتا. اللہ کہتے تبارک اللہ شان تیری, تجھی کو زیبا ہے میری راضی, کہیں تو وہ جوش لن ترانی کہیں تقاضے وصال کے تھے, کہیں تو لن ترانی کہا جا رہا ہے, اللہ کئی مرانی کہا جا رہا ہے.
کہیے اللہ موسیٰ علیہ السلام نے جب عرض کی تو اللہ نے کہا دیکھ نہیں سکتا ایک جگہ کا ٹھیک ہے چالیس دن تک روزے رکھو چالیس دن کے بعد جھلک دکھائی جائے گی اللہ اور چالیس دن کے بعد بھی درخت کے پیچھے سے آواز آئی نور کی ایک تجلی دیکھی حضرت موسیٰ علیہ السلام زمین پر تشریف لے آئے اللہ اللہ اور جب محبوب کی باری آئی محبوب نے نہیں کیا اللہ مجھے تجھے بھیجنا ہے اللہ نے جبریل کو بھیجا مجھے مصطفیٰ کا عرش پر بلا رہا ہے مجھے محبوب کا عرش پر بلا رہا ہے اللہ اللہ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں جبریل جا جا میرے محبوب کے لیے جنت سے حسین حسین مقام لے جا اللہ اللہ دولہا بنایا جا رہا ہے یہ عرش کیوں سجایا جا رہا ہے انہیں دولہا بنایا جا رہا ہے آقا علیہ السلام حضرت جبریل سے کہا جبریل عرش جنت جنت میں گئے چالیس ہزار براق چالیس ہزار سواری ایک سواری نہ ایک براق جو ہے وہ غمگین کھڑا ہوا جبریل اسی کے پاس گیا تو کیوں غمگین کھڑا ہے کہا میں جس کام کے لیے آپ آئے ہو نا اس کام کی تمنا میں عرصے سے کر رہا ہوں کہ سواری کے لیے کاش محبوب مصطفیٰ کی سواری کے لیے مجھے چن لیا جائے کہا جبریل نے کہہ دیا جا میرا سلیکشن ہو گیا جبریل لے آئے میکائیل صاحب کے ساتھ ملے کے زمین پہ آ گئے اللہ اللہ حضور کی بارگاہ میں براق رکھ دیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام براق رکھ دیا ابھی جانا ہے لیکن حضور سر نہیں اٹھاتے حضور سر جھکائے کھڑے ہوئے اللہ نے پوچھا جبریل میرے محبوب سے پوچھو کہ غمگین کیوں ہو رہے ہو محبوب یہ نروس کیوں ہو رہے ہو کہا مولا آج میرے پاس اتنی تیز سواری ہے میں سواری پہ سوار ہو کر سنسناٹ کی سیر کو کروں گا آسمانوں کی سیر کر لوں گا عرش کرسی کی سیر کر لوں گا لیکن اے میرے پروردگار وہ جہنم کا پل جو تلوار سے زیادہ باریک جو سینکڑوں سال جتنا لمبا ہے اور بال سے زیادہ باریک اے میرے اللہ میری امت جب اس میں سے گزرے گی تو وہ ان کے پاس تو کوئی سواری نہیں ہوگی مجھے وہ غم ستا رہا کہ میرے غلاموں کا کیا ہوگا میرے امتی وہ صراط سے کیسے گزر پائے ان کی مدد وہاں تک بھی کرے گا ان کے پاس تو کوئی سواری بھی نہیں ہوگی انہیں تو چلنا بھی ٹھیک سے نہیں آ سکتا وہ اس پل سے کیسے گزرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا محبوب غمگین نہ ہو جو تیرا ہوگا اسے بجلی کی طرح جو تیرا ہوگا اسے بجلی کی طرح سنسناہٹ پا کر دیں گے بس شرط یہ ہے کہ محمد سے وفا دین دونوں تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا موت جو تیرے ہیں جو تیرا ہو جائے گا ہم اپنی خدائی کو اس کا دے دیں گے پر شرط یہ ہے مصطفیٰ کو تیرا ہو جاؤ کیا شرط ہے تیرا ہو حضور خوش ہو کے براق پہ بیٹھے میرے غلاموں کی تو نکل میرے غلاموں کے تو آرے نیارے ہو گئے مجھ سے وعدہ کر لیا کہ تیرے غلاموں کو ہم کو صراط پار کرا دیں گے اللہ اکبر حضور براق پر بیٹھ کے سواری پر چل پڑے دیدار کر کے تشریف لے آئے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیارے دیوار تمہیں بتا رہا تھا کہ اللہ کے رسول سے پہلے جتنے بھی پیغمبر آئے ان سے سوال کیا گیا آدم علیہ السلام آپ نے دعویٰ کیا کہ اللہ ایک ہے لیکن آپ کہتے ہو میں نے اللہ کو نہیں دیکھا موسیٰ علیہ السلام آپ کہتے ہیں اللہ ایک ہے لیکن آپ یہ بھی کہتے ہو ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا ابراہیم علیہ السلام آپ کہتے ہو اللہ ایک ہے لیکن آپ بھی کہتے ہو ہم نے اللہ کو نہیں دیکھا حضرت نوح علیہ السلام آپ کہتے ہو اللہ ایک ہے لیکن میں نے اللہ کو نہیں دیکھا عیسیٰ علیہ السلام آپ کہتے ہو اللہ ایک ہے لیکن میں نے اللہ کو نہیں دیکھا اللہ اکبر سب کے دعوے تھے سب نے دعوے کیے دیکھا خدا تو کسی سے نہیں کسی نے نہیں ایک بات یہاں یاد آ گئی کہ موسیٰ علیہ السلام نے جب ضد کی کہ مولا مجھے تو دیکھنا ہے مجھے تو دیدار کرنا ہے اللہ اللہ میرے رب نے فرمایا موسیٰ یتیم کا حق کھانا کیسا ہے یتیم کا حق مارنا کیسا ہے کہ مولا اچھی بات نہیں ہے تو کہا سن موسیٰ میرا دیدار آمینہ کے دل یتیم عبداللہ کے دل یتیم محمد مصطفیٰ کا ہے مصطفیٰ کے سوا
آمینہ کے دور یتیم کے علاوہ مجھے کوئی نہیں دیکھ سکتا. یہ حق صرف مصطفیٰ کا ہے, یہ حق صرف عبداللہ کے لگتے جگر کا ہے, وہی دیکھے گا اور اسے ہی دیدار کراؤں گا. تو سب دیکھا ہے, سب نے عرض کی اللہ اکبر, ہم نے نہیں دیکھا, اللہ کو نہیں دیکھا ہے, آدم کے سے نہیں دیکھا ہے. حضور آئے, اللہ نے اپنے حبیب کو بھیجا اور امت نے پوچھا, اے محبوب نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہتے ہو؟ کہا خدا ایک ہے, لا الہ الا اللہ پڑھو, خدا ایک ہے. کہا تم نے خدا کو دیکھا ہے محمد؟ نہ سنا آدم آئے انہوں نے خدا کو دیکھا نہیں گواہی دی, موسیٰ آئے انہوں نے خدا کو دیکھا نہیں گواہی دی, عیسیٰ آئے خدا کو دیکھا نہیں گواہی آئی گواہی دی, یوں آئے خدا کو دیکھا نہیں گواہی. لیکن میں محمد اللہ کا حبیب ہوں, اللہ کو نہ کے لیے کیسے دیکھا ہے کہ کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. ایک دیکھنے والے کا نام مان لیا ہے ہم نے تو مجھے ایک خدا مان لیا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں بھی ایک گواہ نہیں دیتا, میں نے خدا کو دیکھا. سب نے دعوے کیے تھے, مصطفیٰ نے تصدیق کی مہر لگا دی. ہر پیغمبر کے دعوے پر تصدیق کی وہ ہر مصطفیٰ نے لگا دی. اللہ تم معراج شریف اللہ اس کی حکمت, یوں تو بہت ساری حکمتیں معراج شریف کی ہیں, لیکن ہمارا جس طرح بھی پروگرام میں ذکر دعا کرنا ہے اور آواز بھی اتنی بچی نہیں ہے. ایک آخری بات, آخری بات کہ معراج ایک حکمت کیا ہے؟ جس سال معراج ہی نبوت کے بارے میں سال, اس سال حضور پر غم کے بہت خاندان میں کئیوں کا انتقال ہوا, آپ کو قیدی بنایا گیا, آپ پر پتھر برسائے گئے, آپ پر بہت ساری مصیبتوں کے پہاڑ ہوا. اب جب آدمی اپسٹ ہو جاتا ہے تو کیا کرتا ہے معلوم ہے؟ کیا کرتا ہے؟ گھومنے پھرنے چلا جاتا ہے نا, کہا جاتا ہے کہ تھوڑا مائنڈ واش ہو جائے, تھوڑا فریشنس مل جائے, تو اس کے لیے کہہ دیتا ہے کہ پہ چلا جاتا ہے. تو حضور غمگین تھے. اب ہم غمگین ہوتے تو اپنے حساب سے سیر و تفریح کرتے, بمبئی چل جائیں گے, لیکن کلو منالی چل جائیں گے, یہاں پر مطلب پر سیر و تفریح ہل اسٹیشن چلے جائیں گے. ہم اپنی استطاعت کے مطابق, محبوب غمگین ہو, دل پہ تکلیف آئی ہے, چل میرے مصطفیٰ تجھے جنت کی سیر کرا دیتا. زمین والے ہیں جو زمین پہ گھومتے ہیں, محبوب کی تو عرش والا ہے, آپ تجھے عرش کی سیر کراتا ہوں, جنت کی سیر کراتا ہوں, تاکہ تیرے دل کو تھوڑی ٹھنڈک مل جائے. اللہ ہم لوگ کہتے نا حضور ہماری طرح, ہم سے کہو تم پکنک کے لے کے جاتے ہو, تم نے دان دل جاتے, جھاپا جاتے, چوپاٹی جاتے, کب میرے آقا جنت میں گئے گئے؟ تو بھی جنت میں جا کے بتا کہنا ہم جیسے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرانے کی اللہ کی بہت ساری حکمت اس کے پیچھے پوشیدہ ہے, جس کو ہم بیان کریں, لیکن ہم کو اس سے درس حاصل کرنا چاہیے کہ معراج کی رات اتنی نعمتیں اللہ نے عطا فرمائی, اتنا لمبا سفر کرایا, لیکن اتنے کم وقت میں کرایا کہ حضور جس بستر سے اٹھے تھے وہ بستر بھی کرنے تھے, زنجیر بھی ہل رہی تھی, وہ حضور جا کے آ بھی گئے. بولو سبحان اللہ, جا کر حضور آ بھی گئے. ارے یار یہ سفر کتنا تھا, تو بتاتے ہو کہ یہ تو تقریباً 2400 سال کے برابر کا سفر, 2400 سال کے برابر, 2400 سال کے برابر کا سفر. اتنا بڑا سفر حضور سیکنڈ کے برابر کم حصے میں کر کے, اتنا بڑا سنا. تو بھائی جب حضور آئے تو لوگوں کی عمریں ہی نہیں بڑھ رہی, جو 30 سال کا تھا وہ 30 سال کا رہا, جو 40 سال کا تھا وہ 40 سال کا رہا, نہ بستی بھی ویسی بھائی ہوتا ہے نا, ہم تو سالوں سال قلم کراتے, ایک سال ہوا کہ نہیں قلم اتر گیا, لیکن وہاں تو کوئی چینجز ہی نہیں ہوا. مسجد حرام ویسی کی ویسے, سارے لوگ کوئی بولے نہیں, کوئی ناطے نواسے والے نہیں, سب کی عمریں ویسی پر ہی ہے. پھر یہ کیسے ہوا جب حضور اتنے لمبے سفر میں گئے تو لوگوں کی عمریں کیوں نہیں بڑھی؟ اللہ اکبر, بڑی پیاری مثال ہمارے علماء نے بیان کی, اللہ ہمارے علماء کو اللہ سلامت رکھے. آمین. کیا مثال ہے؟ آپ نے گھڑی دیکھی ہے نا, گھڑی میں ایک چیز ہوتی ہے سیل, تو اس کی چال ہوتی ہے. اب اگر 12 بجے سیل کو نکال لو اور 10 سال کے بعد پھر اسے 12 بجے ڈالو تو گھڑی میں کتنے بجے گے؟ بولو بولو, آپ کی کیوں 12 بجے؟ بولو
कितने बजेंगे? 12 बजेंगे। 25 साल के बाद अगर 12 बजे डालोगे तो कितने बजेंगे? 100 साल के बाद 12 बजे डालोगे तो कितने बजेंगे? तो यार घड़ी की जान उसका सेल है, घड़ी की जान उसका सेल है, तो सेल के निकलने से घड़ी का निजाम रुक गया और कायनात की जान लाहौर में पहुंच गया। जाने से कुदरत रुक गया, सारा निजाम जैसा था वैसे रुक गया, जमीन रुक गई, आसमान रुक गया, चार सितारे रुक गए, लोगों की उम्रें रुक गई, उनके जानी चली गई, फिर वो जान जब आ गई तो जाने जहां रहा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जहां आ गई। कितना सफर अल्लाह ने कराया और क्या तोहफा अता फरमाया? बोलो, नमाज का तोहफा। अब तोहफा नमाज का मिला और किसने दिया? अल्लाह ने दिया। लेकर कौन आए? हम अपने दोस्त का अगर पेन भी गिफ्ट दिया हो ना तो हम उसको बहुत संभाल संभाल के रखते हैं, बॉक्स में रख देंगे, जिससे हम प्यार करके उसका तोहफा मिले तो कितना जान निछावर कर देते हैं। अपने बच्चों को बताते, अरे ये फला नहीं दिया, नाते नवासी को बताते ये फला नहीं दिया। यार लोगों के तोहफे की इतनी कदर करते हो, अल्लाह का तोहफा नमाज की कदर क्यों नहीं करते? मुस्तफा का तोहफा नमाज की कदर क्यों नहीं करते? नमाज की पाबंदी क्यों नहीं करते? मेराज शरीफ का एक पैगाम ये भी है, लोगों मेराज शरीफ, आज तो नौजवान बड़ी रातें आती है ना तो क्या करते हैं मालूम है? पेट्रोल फुल करा लेते हैं। उसने समझाया कि मेराज यानी के बाइक को रेस दौड़ाना और पूरी रात हॉर्न बजा बजा के लोगों को परेशान कर देना, इसका नाम मेरा। अल्लाह, इस्लाम का कोई भी त्योहार लोगों को परेशान करना नहीं सिखा। मेराज शरीफ की हमारा त्योहार है, लेकिन आज हमारे नौजवान पूरी रात क्रिकेट खेलते, केरम के क्लब पे बैठे, यार इतने दिन तूने गुजार दिए, इतनी मुकद्दस रात भी गुजार दी, कम से कम इस्तमा में बैठ जा, कुरान पढ़ने में लग जा, अच्छी महफिल सजा के बैठ, दुरूद की महफिल सजा, कुरान खाने की महफिल कर, आज की रात भी तू गफलतों में चाय की होटलों में बैठकर और केरम के कल्बों पे गुजार देगा, बता कल मुस्तफा प्यारे की बारगाह में क्या जवाब देगा कि मैं अर्श पर जाकर तेरे लिए नमाज लेकर आया, अल्लाह की बारगाह से तोहफा इतने प्यार से लेकर आया, ऐ मेरी गुलामी का दावा करने वाले, बता तूने मेरे तोहफे की क्या कदर की? पांच नमाजें में से एक भी नहीं पढ़ता जबकि पांचों पांच पढ़ता है, क्या जवाब? जवाब मुसलमानों, अपने आप को खुश करना चाहते हो, अपने रब को खुश करना चाहते हो, नमाज का एहतमाम करो, नमाज पढ़ो, फर्जों की पाबंदी करो, किसी को तकलीफ मत दो, अपने बड़ों का एहतराम करो, अपने बड़ों की ताजीम करो, दीन की बातों पर अमल करो। अल्लाह तबारक व तआला हमें मेराज की अज़मतों को समझने की, उसकी हिकमतों को समझने की तौफीक रबी अता फरमाए और परवरदिगार आलम हुजूर के इस मुकद्दस तोहफे का हमें एहतराम करने की और उसकी पाबंदी करने की तौफीक रबी अता फरमाए। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व तौबा इलैह व मा अलैना इल्लल बलाग़ुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सलाम तशरीफ रखे।